کربل کی زمین آنکھ میری چوم رہی ہے، کربل کی زمین آنکھ میری چوم رہی ہے، جہاں آل محبت، جہاں آل محمد کی محبت میں کھلی ہے، جہاں آل محمد کی محبت میں کھلی ہے، حیدر کا ہے نعرہ جو مصائب میں لگایا، حیدر کا ہے نعرہ جو مصائب میں لگایا، ہر ایک گرا میرے مقدر کی کھلی ہے، ہر ایک گرا میرے مقدر کی کھلی ہے، ہر مشکل میرے نزدیک کبھی آ نہیں سکتی، مشکل میرے نزدیک کبھی آ نہیں سکتی، امداد میری کرتی صدا ناد علی ہے، امداد میری کرتی صدا ناد علی ہے، اور سرکار مدینہ کی نگاہوں کے تصدق، سرکار مدینہ کی نگاہوں کے تصدق، اس دل میں محبت علی مولا کی بسی ہے، اس دل میں محبت علی مولا کی بسی ہے، اور ہم راز رسالت ہے طریقت کا ہے بانی، ہم راز رسالت ہے طریقت کا ہے بانی، کشاف کی آنکھوں سے کوئی شے نہ چھپی ہے، پر ہر حال میں اس کا ہے اہم ہونا مسلم، اس کا ہے اہم ہونا مسلم، گھر چار میں شامل ہے تو پانچوں میں وہی، ہر حال میں اس کا ہے اہم ہونا مسلم، گھر چار میں شامل ہے تو پانچوں میں وہی ہے، اور سر کتنے تہے دیکھ کیے شیر خدا نے، سر کتنے تہے دیکھ کیے شیر خدا نے، ٹھہرا نہ کبھی سامنے مولا کے شکی ہے، اور کس طرح بچے حیدر کرار سے باطل، کس طرح بچے حیدر کرار سے باطل، تلوار اٹھی جوں ہی تو گردن بھی اڑی ہے، تلوار اٹھی جوں ہی تو گردن بھی اڑی ہے، وہ شہر بلاغت کی بلاغت سے جڑا ہے، وہ شہر بلاغت کی جڑا ہے، وہ شہر بلاغت کی بلاغت سے جڑا ہے، اللہ نے کیا خوب فضیلت اسے دی ہے، اور اس طرح وہ توحید کے پرچم کے تلے ہے، اس طرح وہ توحید کے پرچم کے تلے ہے، جس طرح نبوت ہے توحید کھڑی ہے، جس طرح توحید کے پرچم کے تلے ہے، جس طرح نبوت ہے توحید کھڑی ہے، اور سرکار کے نالین کا صدقہ ہی عطا ہو، اے مولا کرم، اے مولا کرم ہو بڑی افسردہ دلی ہے، اور مخلوق خدا خاتمے، مخلوق خدا خاتمے اطہار ہے اب بھی، مخلوق خدا خاتمے اطہار ہے اب بھی، مخدوم جہاں آج بھی اولاد علی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اولاد علی ہے،